सर के ऊपर अपना सीधा हाथ रखकर, सर पे या पेशानी पर अपने सीधे हाथ को रखकर 30 सेकंड का ये वजीफा पढ़ लेना। 30 सेकंड में इंशाअल्लाह आप लोग ये पूरा अमल पढ़ लोगे। ये वजीफा इतना आसान है कि छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है। बड़ा आसान वजीफा है। ये समझ लें कि मैंने इससे ज़्यादा आसान वजीफा अपनी ज़िंदगी में किसी को नहीं बतलाया। जो मेरे बहन भाई पढ़ना नहीं जानते वो भी मेरे साथ साथ पढ़ लें। बड़ा आसान सा वजीफ़ा है और इतना ही आजमूदा। जितना पढ़ने में आसान है इतने ही इसके कमालात ज़्यादा हैं। आप लोगों ने, मेरे भाइयों मेरी बहनों, सूरह कौसर कई मर्तबा पढ़ी होगी। कई मर्तबा आप लोगों ने सूरह कौसर का वजीफ़ा किया होगा। सूरह कौसर आप लोग वैसे भी पढ़ें तो फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। लेकिन आज जिस तरतीब से, जिस तरीके से ये सूरह कौसर का अमल बतलाऊंगा, अपनी ज़िंदगी में 30 सेकंड निकाल कर सिर्फ एक मर्तबा इस अमल को भी कर लेना। ग़ैबी तरीके से अपनी ज़िंदगी में रिज़्क़ और दौलत को आते हुए देखना। पैसों की आपको शदीद किल्लत है, पैसे आपकी जेब में बिल्कुल नहीं, आप इंतहाई गरीब हैं, बिल्कुल मायूस हो चुके हैं। हर तरह की आपने कोशिश कर ली, हर तरह की आपने कारोबार किए या नहीं किए, जॉब भी ढूंढते हैं, कोशिश तो करते हैं, आपको कुछ समझ ही नहीं आती करें तो क्या करें। इस तरह की कई मेरी ऐसी बहनें हैं, मेरे भाई हैं जिनको कुछ समझ ही नहीं आती कि करना क्या है। कुछ करने जाते हैं तो उसमें नुकसान हो जाता है, या पैसे नहीं है काम करने के लिए, कारोबार करने के लिए, जॉब करना चाहते हैं, जॉब नहीं मिलती। कई ऐसे मेरे बहन भाई हैं, कर्ज़ों में दिन ब दिन कर्ज़े इनके ऊपर चढ़ते जा रहे हैं, कर्ज़ों में डूबते जा रहे हैं, कर्ज़दार अलग से परेशान कर रहे हैं। इन तमाम मामलात से अगर फौरी तौर पर निकलना चाहते हो, अगर चाहते हो कि आपकी इन मसाइल से जान छूट जाए, पैसा आपके ऊपर पानी या बारिश की तरह बरसते हुए आ जाए, तो ये वजीफ़ा सूरह कौसर का मेरे बतलाए हुए तरीके से एक मर्तबा पढ़ लेना। आपकी मन की हर मुराद पूरी ना हो तो फिर मुझे कहना। आप लोग चाहे तो पाकिस्तान में हो, इंडिया में, बांग्लादेश में, नेपाल में, दुबई में, मलेशिया में, दुनिया के जो मुल्क, जो गांव, जिस गली में आप लोग बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, कोशिश करना जैसे ही वीडियो कंप्लीट देख लो उसी वक्त आप ये वजीफ़ा पढ़ लेना। ये वजीफ़ा आपकी किस्मत में इतनी दौलत लाएगा, इतनी दौलत लाएगा कि आपकी अपनी अक्ल हैरान रह जाएगी कि ये अचानक इतना बड़ा पैसों का तूफ़ान अचानक कहाँ से आ गया। आपकी ज़िंदगी में अगर रोज़ के आपके घरों में झगड़े हैं, घरों में फाके हैं, मुफलिसी है, लाचारी है, घर में आप लोग सारा दिन पैसे ना होने की वजह से उलझते रहते हो, ज़ाहिर है मेरे भाइयों मेरी बहनों, घर में हर चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। रोज़ के अखराजात तो अलग, इसके अलावा घर के किराए हैं, बिजली के बिल हैं, बच्चों की फ़ीसें हैं, बच्चों के खर्चे हैं, दूध है, हर चीज़ आपको घर के अंदर अपने चाहिए। इस महंगाई के दौर में कई ऐसे मेरे बहन भाई हैं जब मुझसे रब्ता करते हैं, एक ही बात कहते हैं, हमें कोई ऐसा अमल बता दें, ऐसा वजीफ़ा बता दें कि हम वजीफ़ा पढ़ें और फौरी तौर पर हमारे हालात बदल जाएं। हमारी ज़िंदगी बहुत परेशानियों से गुज़र रही है, खुदारा हमें कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें, ऐसा अमल बता दें कि हम जो है वो माला माल हो जाएं, फौरी तौर पर हमें रिज़्क़, पैसा मिलना शुरू हो जाए। तो मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों, आज का वजीफ़ा, इस वजीफ़े को आप लोग किसी भी वक्त कर सकते हो। इसको आपको जब वजीफ़े को जो आज इस वीडियो में बतलाने लगा हूँ, इस वजीफ़े को जब पढ़ने लगो, आप लोग कोशिश करना सुकून से बैठकर, इत्मीनान से बैठकर इस वजीफ़े को पढ़ना शुरू कर देना। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि ये वजीफ़ा 30-40 सेकंड में आप लोग पढ़ लेंगे। मैं आपको तफसीली तौर पर वीडियो में बताता हूँ, तो बताने में, समझाने में, किस तरह पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ज़ाहिर है वक्त लगता है। और आप लोगों के लिए मेरे यकीन करो मेरे भाइयों मेरी बहनों, जो वीडियोज़ में बनाता हूँ बड़ी मेहनत लगती है। और वीडियो बड़ी बनाने का मकसद 6, 8, 10 मिनट की, हम तो 2-3 मिनट की वीडियो बना लें।
لیکن ویڈیو بڑی بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ لوگوں کے ذہنوں تک ہر بات پہنچائی جائے، آپ کے ذہنوں میں جو عمل ہو وہ پوری طرح اتر جائے، اور جب آپ لوگ عمل کریں تو آپ کو فائدہ ہو۔ تو اسی لیے آپ لوگ ویڈیو کمپلیٹ دیکھا کریں، ہر بات آپ لوگوں کے لیے بتائی جاتی ہے۔ آپ لوگ اگر ویڈیو کو کاٹ کر دیکھو گے، اسکپ کرو گے، تو آپ کو جب وظیفہ پڑھو گے تو سمجھ کچھ نہیں آئے گا۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے ویڈیو کمپلیٹ اینڈ تک دیکھنا، تاکہ آپ کو ہر بات سمجھ میں آ سکے۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے لیے سکون سے بیٹھ جائیں۔ سب سے پہلے آپ کو کرنا کیا ہے؟ ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اونلی ون ٹائم آپ کو درود پاک پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں۔ یہ عمل اپنے گھر میں ہیں تو گھر میں پڑھ لیں، دکان میں ہیں، جہاں کہیں موجود ہیں یہ عمل کر سکتے ہیں۔ زندگی میں ایک مرتبہ کرنا چاہیں تو ایک مرتبہ پڑھ لیں، چاہیں تو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ کوئی کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں آپ کو کہ آپ کو ایک ہی دن یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ جتنے دن پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، جتنے دن پڑھیں گے انشاءاللہ اتنا فائدہ ہے۔ لیکن ایک ہی دن میں کئی ایسے لوگوں کے میں نے خود مسائل حل ہوتے ہوئے دیکھے ہیں، کئی ایسے میرے بہن بھائی جو بہت دکھی تھے، پریشان تھے، ایک ایک دن کے عمل سے لوگوں کے معاملات، لوگوں کے مسائل فوری طور پر حل ہو چکے ہیں۔ تو آپ لوگ اس وظیفے کو جس دن سے بھی پڑھنا شروع کریں، ایک دن پڑھ لیں یا جتنے دن پڑھنا ہو پڑھ لیں، لیکن ایک دن جس طرح پڑھیں گے اسی طریقے سے آپ لوگ روزانہ بھی پڑھیں گے۔ جب عمل کرنے لگیں تو جیسا کہ میں نے بتایا، ایک مرتبہ آپ کو درود شریف پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا جو درود پاک پڑھنا ہو۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے فوراً آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ پڑھنا ہے، اونلی ون ٹائم۔ صرف ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے پڑھنا ہے، اور پھر آپ کو فوراً اپنا سیدھا ہاتھ اپنے سر پہ یا پیشانی پہ رکھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جب پڑھ لیں تو پھر آپ کو اپنا سیدھا ہاتھ، میرے بھائی میری بہنیں دونوں یہ عمل کر سکتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو اپنا سیدھا ہاتھ اپنے سر پہ یا پیشانی پہ رکھ لیں۔ سیدھا ہاتھ پیشانی یا سر پہ رکھنے کے بعد فوراً آپ کو اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں، پھر اسی وقت دوبارہ سے سیکنڈ ٹائم سورہ کوثر پڑھیں۔ اسی طرح آپ لوگ ایک مرتبہ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر اپنا سیدھا ہاتھ سر یا پیشانی پہ رکھ کے 7 مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ 7 ٹائم 7 مرتبہ جب سورہ کوثر کمپلیٹ ہو جائے، عزیز ساتھیوں، بہنوں، بزرگوں، اپنا سیدھا ہاتھ ہٹا دیں۔ اب کیا پڑھنا ہے؟ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ 2 وظائف اس کے بعد پڑھنے ہیں فوراً سے، دونوں آسان سے، بہت آسان سے وظائف ہیں۔ پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ آپ کو اپنی اسکرین پر دکھ رہا ہوگا۔ جب آپ لوگ سورہ کوثر 7 مرتبہ پڑھ لیں، اپنا ہاتھ سر سے فوراً ہٹا دیجیے گا، اور پہلے نمبر پر، فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، آپ کی اسکرین پر یہ وظیفہ آپ کو دکھ رہا ہوگا۔ بڑا کمال کا وظیفہ ہے، بڑا آسان سا وظیفہ ہے۔ یا مسبب الاسباب ایک بار پڑھیں، پھر اسی وقت دوبارہ یا مسبب الاسباب، پھر تیسری بار یا مسبب الاسباب۔ 3 مرتبہ آپ کو 3 ٹائم صرف آپ کو یا مسبب الاسباب کا وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ جب اس وظیفے کو بھی آپ لوگ پڑھ لیں تو دوسرا اور آخری وظیفہ، آج کے عمل کا سب سے آخری وظیفہ اب آپ کو اپنی اسکرین پر دکھ رہا ہوگا۔ اس وظیفے کو آپ لوگ پڑھنا شروع کر دیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، جیسا آپ کو مناسب لگے ویسے آپ لوگ پڑھتے رہیں۔ یہ وظیفہ بڑا کمال کا ہے، بہت آسان سا وظیفہ ہے، میں آپ کو پڑھ کے بھی بتاؤں گا۔ یہ وظیفہ ہے عزیز ساتھیوں، میری بہنوں، یا محمد۔ آج کے عمل میں سب سے آخر میں آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔
تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں اچھی طرح کاؤنٹ کر کے، یا سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد۔ یہ وظیفہ یا محمد کا آپ کو سب سے آخر میں 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ جب اس وظیفے کو بھی پیارے بھائیوں میری بہنوں پڑھ لیں، اب آپ لوگ جو درود شریف آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا، وہی درود پاک آخر میں آپ لوگ پڑھ لیجئے گا، اور درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ تمام بہن بھائی دوست احباب اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگیے گا۔ جتنی آپ کی حاجتیں ہوں، پریشانیاں ہوں، بیماریاں ہوں، دکھ تکلیف، جو کوئی آپ کے مسئلے مسائل ہوں، حاجتیں ہوں، ان کے لیے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر دعا مانگیے گا۔ اپنے بھائی کو بھی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔